أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله تعالى على محمد وآله وصحبه وأزواجه وذرياته وجميع من يتبعون إلى حد ذاته يا رب العالمين. سبحان الله الحمد لله على ما كل يوم يحصل به وبسم الله الحمد لله رب العالمين. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. مالكم الطارق كان له ان يلازمك الله جمل كلام يفاق بالبراءة الله فلن تتابع الديار تدعي الفرما آمين واسب دوار كامل قبول فرما آمين جاندا اس کا بسلام سواب عطا فرما آمين جانے محبوب احمد المتوا محمد المتوا صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں حدیر دن توفے کے گھر میں قبول فرما آمين جاندا امور کی بارگاہ سے جبلا عبد الاحترام کی بارگاہ میں نظر قبول فرما آمين جانے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی جبلا اجواج الطاہرات کی بارگاہ میں نظر قبول فرما آمین آل رسول کی بارگاہ میں نظر قبول فرما آمین جملہ اہل بیت کی بارگاہ میں نظر قبول فرما آمین چاروں خلفاء راشدین اللہ صاحب کرام صحابہ تابعین تبع تابعین کی بارگاہ میں نظر مولا قبول فرما آمین اللہ جملہ صحابہ کرام کی بارگاہ میں نظر قبول فرما آمین سودا فلسطین کی بارگاہ میں نظر قبول فرما آمین یا اللہ ان کے غوث کرام میں بنا پیر اور دکال اور جلال رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں نظر قبول فرما آمین خواجہ محی الدین چشتی حسن سنجنی عیون غریب نواز کی بارگاہ میں نظر قبول فرما اللہ سلسلہ قادریہ چشتیہ ابوالعلیہ جہانگیریہ سکولیہ دنیا کے اولیاء کرام دوران کرام کی بارگاہ میں نظر قبول فرما آمین مولا کریم خصوصاً خصوصاً صاحب مزار استنسا صاحب کو مزار کر کے رحمتوں کا نزول فرما آمین جاندار کی رحمتوں کا نزول فرما آمین کی قبروں میں جنت کا باغ بنا آمین جاندار کے درجات کو بلند فرما آمین جاندار جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام آمین جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام آمین میرا بے کریم پیروں کی سب کے مزار عطا کر کے رحمتوں آمین ان کا روحانی پائے عطا فرما آمین اعلیٰ پیر کے مزار عطا کر کے رحمت نازل فرما آمین روحانی پائے عطا فرما ہمارے سلسلے کے جملہ مہمان کرام اولیاء کرام کی بارگاہ میں نظر قبول فرما آمین اللہ کو بلند فرما آمین یا اللہ ہمارے رب العالمین کے مرحوم کی وفات آمین ان کی مغفرت فرما آمین ان جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام آمین عالم برزخ میں انہیں سکون اور چین عطا فرما آمین اے مولا جملہ عالمین کے مرحوم کی مغفرت فرما آمین یا اللہ ہمارے جملہ عزیز وقار رشتہ دار اہل ایمان مرحومین کی مغفرت فرما آمین یا اللہ کل مومنین و مومنات مسلمین و مسلمات اہل ایمان مرحومین کی مغفرت فرما آمین یا اللہ خطا کار کو دربار کے دربار میں حاضر ہونے ہم سے کچھ خطا کرتے ہو تو ڈر پورا فرما آمین یا اللہ ہماری ذاتی میں کچھ خطا کرتے ہو تو
पुरुष में जिन लोगों ने भी हिस्सा लिया है वाला सब पे अपना फल कर्म फरमा या अल्लाह उनके नियत को पुरुष को मकबूल फरमा या अल्लाह उनकी नियतों को कबूल फरमा या अल्लाह उनके मकसदों में कामयाबी दे प्यारे हबीब के सबके मौला के रजुला औलिया कराम के सबके हुक्म हमारी गुनाह को बख्श दे हमारी दुआओं को मकबूल फरमा اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم على لا إله إلا الله